السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آقا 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 میرے آقا مدینے بلا لیجئے, میرے آقا مدینے بلا لیجئے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے. ہو تبا کے جانے والے, تبا کے جانے والے, تبا. ماشاءاللہ بہت اچھے. میں آواز دے رہا ہوں محمد کیف, محمد کیف. یہاں والی صاحب کا نام انٹر نہیں ہے. آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. آقا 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 میرے آقا مدینے بلا لیجئے, میرے آقا مدینے بلا لیجئے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, تڑپ رہا مدینے کی حاضری کے لیے. ہو تبا کے جانے والے, تبا کے جانے والے, تبا کے جانے والے, جا کر بڑے ادب سے, تبا کے جانے والے, جا کر بڑے ادب سے, میرا بھی قصہ ہے غم, میرا بھی قصہ ہے غم, کہنا سہے عرب سے, کہنا کیسا ہے عالم, کہنا کیسا ہے عالم, ایک رنجو غم کا مارا, دونوں جہاں میں جس کا آپ ہی سہارا, حالات بر عالم سے جس دم گل رہا ہے, اور کانپتے لبوں سے فریاد کر رہا ہے, فریاد کر رہا ہے, پائے گنا اپنا ہر دوست پر اٹھائے, پائے گنا اپنا ہر دوست پر اٹھائے, کوئی نہیں ایسا جو پوچھنے کو آئے, بھولا ہوا مسافر منزل کو ڈھونڈتا ہے, تاریکیوں میں مارے کامل کو ڈھونڈتا ہے, سینے میں ہے اندھیرا دل ہے سیاہ کھانا, یہ میری کہانی سرکار کو سنانی, کہنا میرے نبی سے میں روموں خوشی سے, کہنا میرے نبی سے میں روموں خوشی سے, سر پر قبر غم ہے اس کو سے آنکھ دم ہے, پامال زندگی ہوں سرکار امتی ہوں, امت کے رہنما کچھ عرض حال سن لو, فریاد کر رہا ہے میرا دل بیدار کب سے, میرا بھی قصہ ہے غم, کہنا سے عرب سے حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, حضور ایسا کوئی انتظام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, سلام کے لیے حاضر غلام ہو جائے, میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ, میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ, کہ دوا وہی ملے گی, لے چلو مدینہ, نہیں والو سر تو کیا ہے میں غریب ہوں یا ہی نا, میرے اس کو مجھ کو لے چل تو ہی جان میں مدینہ. السلام علیکم.